السلام علیکم میں حزائد امین اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل بائک میکینکس اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو برائے مہربانی چینل کو سبسکرائب کر دیں لائک کر دیں اور ساتھ بیل آئیکن کا بٹن دبا دیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے تو چلو چلتے ہیں ویڈیو کی طرف یہ 70 بائک ہے ہمارے پاس تو اس کا ہم نے کھولا ہے ویل اور گراری اس کا گراری کا یہ مسئلہ ہے کہ اس کا بیرنگ ہے یہ فرق ہے ابھی ہم یہ بیرنگ نکالیں گے تھوڑا لے لیں کوئی پرانا ایکسل لے لیں یہ آپ کا بیرنگ نکل گیا ہے یہ فرق ہے بیرنگ اس میں پلے ہے چلتے ہوئے آپ کے گراری اور ویل جو ہے اس طرح اس طرح کرتے ہیں تو نیو بیرنگ ہم ڈالیں گے 803 نمبر ہے اس کا آپ دیکھ سکتے ہیں کون سا نمبر 803 یہ بیرنگ ڈلتا ہے 70 کے گراری میں گراری ہاتھ میں اس کو ڈال لیتے ہیں साठ मारे सीधा दो ही साइडों मारना बिल्कुल इसे बिठा दें उसके बाद कोट है गरारी कोट इसको इस तरफ से डालें और उसके बाद यहाँ पे एक कोट आती है यहाँ पे पैर रखते हैं यहाँ पे ये ऐसे डाल दें ऐसे डाल दें होता ही है अभी गरारी फिक्स करें इसके बाद जस्टर लगाएं इसके आगे उसको चार्ट देने भी चेन चार्ट देन بائیس نمبر کا نیٹ ہے بائیس نمبر کی اسے ٹائٹ کر لیں ساتھ بائیس نمبر کی چابی ہے اب یہ اندر سے اس کی گوٹ وہ گھوم رہی تھی تو ہم نے یہ کیا ہے کہ ایکسل ڈال کے اس کو پکڑ لیا ہے ابھی گھوم نہیں رہی ہے ٹائٹ ہو رہا ہے اوپر سے ابھی یہ بالکل فکس ہو گئی ہے اپنی جگہ پہ بالکل فکس ہو گئی ہے تو اس کے بعد ہم ڈالیں گے اس میں ربڑیں ڈالیں گے اس طرح ڈالنی ہے سیدھی اس کے بیرنگ ہم نے چیک کی ہیں ٹھیک کی ہیں لیدر ڈالنے لیدر پلیٹ سلیر ہوئی بات میں کسی طرف سے ڈال لو اس طرف سے ڈال لو کسی طرف سے بھی آپ ایکسل ڈال سکتے ہیں 78 ایک گوٹ اس طرف ہے اس طرف کوئی گوٹ ڈالنی ہے آپ نے اس کے بعد ایکسل گوٹ کریں سامنے گوٹ ہے یہ گوٹ اس طرف ڈالنی ہے ایکسل ہم نے ڈال دیا ہے اس کے بعد باہر اس طرف بھی جسٹر لگائیں آپ جسٹر لگا کے پھر اس کے بعد باہر والی طرف 17 نمبر کا یہ نیٹ ہے سٹارٹ ایڈ کر دیں نیٹ 17 نمبر کی چابی ہے گھوم رہا ہے اس طرف سے 14 نمبر کی چابی سے اس طرف سے پکڑ لیں ایکسل کو جتنا ٹائٹ کریں آپ اسے
टाइट करें सही, ताकि ये आपका गरारी जो आप है ये अंदर रबड़ों के अंदर फिक्स हो जाए। अगर लूज छोड़ेंगे तो आप ये आपका गरारी हब भी टूटेगा, रबड़ें भी डैमेज होंगी। उसके बाद ये लेदर प्लेट के साथ आपकी आई अच्छी, इसे भी नेट लगा दें, उसके बाद ब्रेक वाला भी लगा दें। ब्रेक को दबाएं आगे से, आपकी मुकम्मल वीडियो हो गई है। अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी ये देख सकते हैं जो कर्व कर रहा था आपका बाइक का व्हील, वो एंड हो गया है, बिल्कुल बिल्कुल नहीं कर रहा है।